أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه الحمد لله الحمد لله الذي أنزل القرآن وأمرنا بترتيله وتجويده حيث قال ورتل القرآن ترتيلا صدق الله العظيم محترم ومحتشم ناظرين وسامعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته پروگرام آئیے قرآن سیکھیں تجوید کے ساتھ آپ کا میزبان محمد فرحان صدیقی حاضر خدمت ہے۔ معزز ناظرین کرام، قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ رب العالمین ارشاد فرماتے ہیں وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ، اس قرآن کے اندر ہم نے رحمت اور شفا کا نزول فرمایا ہے۔ کون ہے جو اس قرآن سے شفا حاصل کرتا ہے اور قرآن ہی کے ذریعے اپنے مسائل کا حل چاہتا ہے؟ ناظرین کرام، یقیناً ہم سب ایمان والے ہیں اور ایمان والے کی ہمیشہ خواہش ہوا کرتی ہے، ہمیشہ اس کی طلب اللہ ہی سے ہوا کرتی ہے اور اس کے محبوب پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان کی بدولت وہ یقیناً قرآن اور قرآنی تعلیمات پر عمل پیرا ہو کر اپنی زندگی گزارنے کی کوشش کیا کرتا ہے۔ اور یقیناً میری بھی کوشش یہی ہوا کرتی ہے کہ پروگرام کے اسٹارٹ سے ہی کچھ ایسے معمولات کا ذکر کیا جائے جن کی وجہ سے ہمارا تعلق قرآن اور حدیث کے ساتھ مضبوط سے مضبوط ہوتا چلا جائے مضبوط سے مضبوط تر ہوتا چلا جائے۔ لیکن اس بات کا دوبارہ ذکر کرنا اس لیے بھی ضروری سمجھتا ہوں کہ بہت سے لوگ ہم نے دیکھے ہیں کہ وہ وظائف اور معمولات کو کچھ ایام تک جب تک انہیں تکلیف ہوتی ہے تو اس وقت تک اس کو بڑے ہی پابندی کے ساتھ اس کو کرتے ہیں، لیکن کچھ عرصے کے بعد اس کو چھوڑ دیتے ہیں، پھر کہتے ہیں کہ ہم نے بہت سی دعائیں پڑھی، ہم نے بہت سی وظائف پڑھے لیکن ان کا کوئی اثر نہیں ہوا۔ نہیں نہیں ناظرین کرام، یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ قرآن کی آیات مبارکہ پڑھی جائیں، قرآن کی سورہ مبارکہ پڑھی جائیں اور اللہ سے مدد طلب کی جائے اور اللہ کی مدد اور نصرت نہ اترے، یہ ہرگز نہیں ہو سکتا۔ یقیناً ہمارے اعمال کی کمزوری تو ہو سکتی ہے، اللہ کی مدد کے اترنے کے اندر ہمارے اعمال کی کمزوری کی وجہ سے اللہ کی مدد و نصرت تو اترتی ہے، لیکن اس طریقے سے جس طریقے سے ہمیں کوشش کرنی چاہیے اور معمول بنانا چاہیے، اگر ہم اس طریقے سے اپنے اعمال کو اختیار کریں، اپنے اعمال کریں، تو انشاءاللہ العزیز اللہ تبارک و تعالی کی ہمیشہ رحمت کے سائے میں آتے چلے جائیں گے۔ ناظرین کرام، آج بھی بہت ہی ایک پیاری آیہ مبارکہ، یقیناً ہم سب انسان ہیں تو انسانی فطرت کے اندر انسان کی باڈی ہے، باڈی کی ڈیمانڈ ہے، باڈی کے اندر تمام اجزاء ہیں، اعضاء ہیں، ان میں سے ایک دل بھی ہے، اور دل یقیناً بعض اوقات انسان کے دل کی کیفیت یہ ہوتا ہے انسان بڑے سرور کے عالم میں ہوتا ہے، بڑا خوش و خرم ہوتا ہے، لیکن کبھی ایسی کیفیت بھی ہوتی ہے کہ انسان غمگین بھی ہوتا ہے، انسان پریشان بھی ہوتا ہے، یا بعض اوقات دل کی گھبراہٹ اس قدر ہو جاتی ہے کہ دوائی لینے کے باوجود بھی دل کی گھبراہٹ وہ ختم نہیں ہوتی، دل بے چین بے چین سے رہتا ہے۔ ایک تو ہمیں دل بے چین ہونے کے علماء نے لکھا ہے، صوفیاء عزام نے، کہ دل کے بے چین ہونے کی ایک وجہ گناہوں کی کثرت بھی ہے، اور دل کی ایک بے چین ہونے کی ایک وجہ دین سے دوری بھی ہے، لیکن بعض اوقات دل کی تکلیف کا ہونا بھی اور دنیاوی مصائب و آلام اور تکالیف کا ہونا بھی یہ دل کی گھبراہٹ اور بے چینی کے سبب بنتے ہیں۔ تو سبحان اللہ، جہاں ہم نماز کی پابندی کرتے ہیں اس کے ساتھ ساتھ اگر اس آیہ مبارکہ کا بھی ورد اپنی معمول کے اندر شامل کریں تو انشاءاللہ العزیز دل کی گھبراہٹ، انشاءاللہ دل کی بے چینی یہ ختم ہو جائے گی۔ ناظرین کرام، سورہ رعد آیت نمبر 68، سورہ رعد آیت نمبر
68 الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب سورة رعد آیت نمبر 68 جب بھی دل کی گھبراہٹ محسوس کریں دل بے چین محسوس کریں دایاں ہاتھ دل پر رکھ کر تین مرتبہ صرف اس آیہ مبارکہ کا ورد کریں تین مرتبہ صرف اس آیہ مبارکہ کو پڑھیں اول آخر درود شریف کے ساتھ دل پر ہاتھ رکھ کر تو انشاءاللہ العزیز دل کی بے چینی اور پریشانی اور غمگین ہونا اللہ تبارک و تعالی سکون کی دولت عطا فرمائیں گے۔ عزیزین کرام بہت ہی پیاری آیہ مبارکہ تھی سورہ رعد آیت نمبر 68۔ بہرحال چلتے اپنے سبق کی جانب، اور آج جمعرات ہے، جمعرات والے دن کوشش ہوتی ہم دعا بھی کیا کرتے ہیں پروگرام کے آخر میں، اور آپ حضرات سے جو پورے ویک آپ نے قرآنی معمولات کیے ہوئے ہوتے ہیں، سپارے پڑھے ہیں یا آپ نے درود السلام پڑھا ہے، آپ ہمیں پیش کیا کرتے ہیں اور ہم انہیں جمع کر کے بارگاہ رب العالمین میں اور بارگاہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں پیش کر کر اپنے مرحومین کو اسال ثواب کرتے ہیں اور دعائیں مغفرت کیا کرتے ہیں۔ حضرین کرام آج بھی انشاءاللہ اللہ تسلسل جاری رہے گا، چلتے ہیں اپنے سبق کی جانب، اور آج کا ہمارا سبق ہے نماز جنازہ، اور نماز جنازہ میں بالغ مرد و عورت کی دعا، بالغ میت یعنی بالغ میت مرد و عورت کے لیے جو دعا پڑھی جاتی ہے نماز جنازہ کے اندر، آئیے اس دعا کی پریکٹس کرتے ہیں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اغفر لحينا اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا وذكرنا وأنثانا اللهم من أحييته منا اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان صدق الله العظيم۔ محترم ناظرین کرام، ماشاءاللہ
آپ نے میرے ساتھ مل کر آپ نے میرے ساتھ مل کر نماز جنازہ کی دعا بہت ہی مشہور دعا ہے اور یقیناً ہم پڑھا کرتے ہیں، لیکن ہمارے بہت سے مرد حضرات اور خواتین حضرات، مرد یعنی خواتین حضرات بھی اور مرد حضرات بھی، یقیناً واللہ ان کی یہ دعائیں نہیں آتی۔ آئیے نماز جنازہ کا جو ترتیب انہوں نے لکھی ہے، آئیے اس ترتیب سے متعلق آپ کو کچھ آگاہی دیتے ہیں۔ ناظرین کرام، ٹی وی اسکرین پر آپ دیکھ رہے ہیں نماز جنازہ۔ نماز جنازہ یقیناً جب انسان کو دنیا سے چلا جاتا ہے ایمان کی حالت میں، تو اس کی نماز، اس کے لیے جو بخشش و مغفرت کے لیے ایک اللہ کی بارگاہ میں ایک جرگے کی صورت میں پیش کیا جاتا ہے، اور پھر سب پیش ہو کر اللہ کی بارگاہ میں اس کے لیے مغفرت کی دعا کرتے ہیں، تو یہ اسے نماز جنازہ کہتے ہیں۔ میت کے لیے جو نماز پڑھی جاتی ہے اس کی دعائیں اور ترتیب یہ ہیں، یعنی کہ جب میت کے لیے نماز جنازہ تو پڑھی جاتی ہے، اس کی ترتیب کیا ہوگی، کس طریقے سے پڑھی جاتی ہے۔ یقیناً سب سے پہلے تکبیر کہی جاتی ہے، پہلی تکبیر، اس کے بعد ثنا پڑھی جاتی ہے، یعنی سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک وجل ثناؤک ولا الہ غیرک۔ یقیناً آپ پڑھتے بھی ہیں، لیکن اگر آپ نے نماز والی ثنا ہی پڑھ دی تو پھر بھی یقیناً ادا ہو جائے گی، لیکن بہتر یہ ہے کہ آپ وجل ثناؤک کا اضافہ ضرور کریں، ولا الہ غیرک ہے۔ اور اس کے بعد سیکنڈ تکبیر کہی جاتی ہے، سیکنڈ تکبیر کے بعد کیا پڑھا جاتا ہے؟ درود ابراہیمی پڑھا جاتا ہے، اور درود ابراہیمی آپ پڑھتے ہیں نماز کے اندر، لیکن اس نماز کے اندر جو درود ابراہیم پڑھتے ہیں وہ بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن اس کے علاوہ جو درود ابراہیمی کے علاوہ جو درود نماز جنازہ میں پڑھا جاتا ہے، انشاءاللہ اس کے متعلق بھی آپ کو آگاہی دیں گے انشاءاللہ۔ اس کے بعد تھرڈ تکبیر کہی جاتی ہے، اور اس میں جنازے کی دعا پڑھی جاتی ہے، یعنی اگر تو بالغ میت یعنی کہ مرد ہے تو اس کے لیے یہ دعا پڑھی جائے گی، اگر بالغ عورت ہے تو اسی طرح اس کے لیے یہی دعا پڑھائی جائے گی جو آج ہم نے جس کی پریکٹس کی ہے۔ بہرحال یہ بہت ہی پیاری دعا ہے جو ہر نماز کے شروع میں پڑھی جاتی ہے، ثنا میں پڑھی جاتی ہے، اور اس میں وتعالی جدک کے بعد وجل ثناؤک ولا الہ غیرک بھی کہہ لیں تو بہتر ہے۔ جنازہ بالغ مرد یا عورت کا ہو تو یہ دعا پڑھیں، اور آج ہم نے الحمدللہ اس کی پریکٹس کی۔ بہرحال اس کا مفہوم پڑھ لیتے ہیں دوبارہ، بہت ہی پیاری دعا ہے تاکہ ہمارے ذہنوں کے اندر، کیونکہ ہم اردو کمیونٹی سے تعلق رکھتے ہیں، اور ہمارا یقیناً ہمارے عربی سے اتنا شغف اور اتنا لگاؤ نہیں ہے جتنا کہ ہم آسانی کے ساتھ ہم اردو کو سمجھ سکتے ہیں۔ تو اس آیہ، جو بھی دعا آپ پڑھتے ہیں تو مفہوم اور اس کو دیکھ لیا کریں، تو اس سے بڑی ہی ایک جستجو پیدا ہوتی ہے دعا کے اندر۔ مفہوم: اے اللہ تعالی مغفرت اور بخشش فرما، اے اللہ تعالی، اے ہمارے رب، مغفرت اور بخشش فرما ہمارے زندوں اور مردوں اور حاضروں اور غائبوں اور چھوٹوں اور بڑوں اور مردوں اور عورتوں کی، کیا فرما؟ بخشش و مغفرت فرما۔ اے اللہ تعالی، ہم میں سے جسے بھی تو زندہ رکھے تو اسلام پر زندہ رکھ، اور ہم میں سے جسے بھی موت دے تو یا رب العالمین ایمان کی حالت میں موت عطا فرما۔ حضرین کرام، بہت ہی پیاری دعا ہے، اور میں کہا کرتا ہوں ہمیشہ یہ کہا کرتا ہوں کہ لازمی طور پر جب بھی آپ یہ دعا پڑھیں، ضروری نہیں کہ آپ نماز جنازہ میں ہی یہ دعا پڑھیں، بلکہ آپ اپنے معمولات کے اندر بھی اس دعا کو شامل کریں۔ یقیناً یہ ہمارا ایک فریضہ بھی ہے کہ ہم اپنے آباء و اجداد کے لیے، اپنے زندوں کے لیے، اپنے مردوں کے لیے، اپنے حاضروں کے لیے اور اپنے غائبین کے لیے، تمام کے لیے دعائے مغفرت ہمیشہ ہمیشہ کے لیے کرتے رہیں، اور یہ بھی دعا کریں ہمیشہ ہمیشہ کہ یا رب العالمین تو ہمیشہ ہمیں اسلام پر ہی زندہ رکھ۔ جب اسلام پر ہی زندہ رکھے گا تو یا رب العالمین جب ہمارا خاتمہ ہو تو خاتمہ بالایمان ہمیں عطا فرما۔ حضرین کرام، ماشاءاللہ آپ نے دعا بھی پڑھی، لیکن دعا کے ساتھ الحمدللہ آپ کو موٹی موٹی غلطیوں کی نشاندہی بھی پچھلی دفعہ بھی کی تھی، آج پھر نشاندہی کر دیتا ہوں کہ آپ دیکھ رہے ہیں ٹی وی اسکرین پر اللہم مغفر، جب ہم یہاں اللہم مغفر پڑھتے ہیں تو پھر میں ہم را کو موٹا کر دیتے ہیں، تو اللہم مغفر یعنی را کو لائٹ کرنا ہے۔ اسی طریقے سے لحینا میں لام کو بھی کھینچ دیتے ہیں، لحینا نہیں، اسے شارٹ کریں گے لحینا۔ اسی طریقے سے ومیتینا، ومیتینا ہم اسے پڑھتے ہیں ومیتینا، تینا تینا تا، یعنی کو اس کو مجھول کر کے پڑھتے ہیں، مجھول کر کے نہیں بلکہ اس کو معروف کر کے پڑھیں، ومیتینا۔ اسی طریقے سے وشاہدینا ہم پڑھتے ہیں وشاہدینا۔ یاد رکھیے، عربی کے اندر ہم جب پڑھتے ہیں تو عربی کے اندر معروف طریقہ ہے، نہ کہ مجھول طریقہ ہے، مجھول طریقہ اردو ایک سینٹ میں چلا جاتا ہے۔
اسی طریقے سے وغائبنا، اب وہاں پڑھتے ہیں وغائبنا، تو یاد رکھیے ذہن کے اندر رکھیے، وصغیرنا، صاد بھی موٹا ہے اور غین کو بھی فل ماؤت، دونوں فل ماؤت ورڈ ہے، وصغیرنا رنا، پھر اسی طریقے سے وکبیرنا کاف لائٹ ہے، وذکرنا، اب ذل لائٹ ہے اس کے بعد کاف بھی لائٹ ہے، وذکرنا وانثانا، ہم پڑھتے ہیں وانثا وانثانا، ٹھیک ہے، اس کے بعد اللہم، اللہم اس کی کئی دفعہ نشاندہی کی کہ اللہم کو جو ہم پڑھتے ہیں تو ہم اسے فل ماؤت نہیں کرتے، فل ماؤت اگر کر لیں تو اسے ہم گول محسوس کرتے ہیں، جیسے اللہم، اللہم نہیں پڑھنا بلکہ اللہم، اسی طریقے سے من احییتہ، من میں جو نون ہے یہاں اس کو ہم ظاہر کریں گے کیونکہ یہاں اظہار ہوگا، نون ساکن کے بعد حروف حلقی میں سے حمزہ ہے، اللہم من احییتہ منا فاحیہ، اب دیکھیں یا کے نیچے کھڑی زیر نہیں بلکہ یا کے نیچے صرف پڑی زیر ہے، تو اسے ہم کھینچیں گے نہیں، فاحیہ علی الاسلام ومن توفیتہ منا فتوفہ علی الایمان، یہ بہت پیاری دعا ہے، اس دعا کو اپنے معمول کے اندر رکھیں انشاءاللہ العزیز، اس کے بڑے فوائد حاصل ہوں گے۔ ناظرین کرام، چلتے ہیں آپ کے کالز کی جانب اور دیکھتے ہیں آج ہمارے فرسٹ کالر کون اور کہاں سے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی اما جی، آپ اپنی ٹی وی کی آواز کو بند کیا کریں، اس لیے آپ کو آواز نہیں آتی۔ میں نے کر لیا۔ السلام علیکم۔ جی جی، آپ کی آواز آ گئی۔ وعلیکم السلام۔ جی اما جی، دعائے نماز جنازہ پڑھیے۔ جی کوشش کرتی ہوں انشاءاللہ۔ انشاءاللہ بیٹے۔ جی تعب و تسمیہ پڑھیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ دوبارہ پڑھیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ جی میرے ساتھ مل کر پڑھیں، اعوذ، اعوذ، حمزہ کو مت کھینچیں، شارٹ کریں، اعوذ نہیں کریں، اعوذ، اعوذ باللہ، باللہ، من الشیطان، من الشیطان، میم کو بھی نہیں کہتے ہیں، شارٹ کریں، من الشیطان، من الشیطان الرجیم، الرجیم، بسم اللہ، بسم اللہ، الرحمن، الرحمن، الرحیم، الرحیم۔ جی اب پڑھیے۔ اللہم اغفر لی حینا۔ جی میرے ساتھ مل کر پڑھیں، اللہم اغفر، اللہم اغفر لی حینا۔ میں جتنا پڑھوں آپ بھی اتنا ہی پڑھیے، اس سے آگے مت جائیے، اور جس طریقے سے میں پڑھ رہا ہوں اسی طریقے سے پڑھنے کی کوشش کریں، اللہ کے نام کو موٹا کر کے پڑھیں۔ جی اللہم اغفر، اللہم اغفر لی، مغفر لی نہیں ہے، مغفر، مغفر لی، یہاں دیکھیں را کے بعد لی نہیں ہے، وہ الگ ہے، جتنا میں پڑھا ہوں اتنا ہی پڑھیے، اللہم اغفر، اللہم اغفر لحینا، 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 ح ح یا زبر، حی یا زبر، یا حی، حی، ح یا زبر، حی پڑھیں، ح یا زبر، حینا، ہا لحینا، ومیتنا، ومیتنا، وشاہدنا، وشاہدنا، وغائبنا، وغائبنا، یہاں بھی غین کو اور موٹا کیجیے، وغائبنا،
وصغيرنا وصغيرنا. واو کو شارٹ کریں, واو کو بھی نہ کھینچیں. وصغيرنا وصغيرنا وكبيرنا وكبيرنا. جی آپ یہیں تک یاد کریں اس دعا کو, پہلی لائن کمپلیٹ کریں, انشاءاللہ اس کی پریکٹس کریں تو انشاءاللہ اس کے بعد. اچھا بیٹے میں درود شریف 30,000 30,000 دفعہ پڑھا ہوا. ماشاءاللہ درود و سلام آپ نے 30,000 مرتبہ پڑھا, ماشاءاللہ اما جی بڑی خوشی ہوئی. تو آپ بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا, انشاءاللہ ضرور آ جا دعا کریں گا انشاءاللہ. بہت شکریہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نیکسٹ کالر, السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام سسٹر سلیم اما, ماشاءاللہ فرام اولڈم. جی بلسی ماشاءاللہ. سسٹر پلیز یو کین ریسائٹ دعا نماز جنازہ انشاءاللہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اغفر لهيئنا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. ما شاء الله. صدق الله العظيم. Yes, ما شاء الله sister Salima ma'am. Please you can practice just only one line. اللهم, you're reading اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا. Don't read in the last ha. In the last one just only alif, okay? You can yes. recite alif, don't recite ha. Yes. Okay, you can more practice. How many time you read salat durud salam? 1500 ustad. Just only 1500. Next time more padne gaya. Hmm? Next time more beshi padmo. Inshallah, inshallah, okay. Ustad dua korba. Inshallah, inshallah. Next caller, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ سسٹر امیر النساء. جی ماشاء اللہ سسٹر امیر النساء, ہاؤ مینی ٹائم یو ریڈ درود سلام؟ 3500. اوکے ناؤ یو کین ریڈ مور. اوکے آئی ہیون گاٹ انف ٹائم دس آئی جسٹ اونلی ایوری ٹائم ایوری ڈے یو ریڈ آفٹر صلاۃ یو ریڈ 100 ایوری ڈے یو 500. I will try. Okay, you can try. Okay. Inshallah. Okay, you can decide today is a dua namaz janaza. Okay. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. اللهم مغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا اللهم من أحييته. You can short the meme of اللهم. Okay. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفى
وَفَّيْتَهُ مِنَّا فَتَوَفَّهُ عَلَى الْإِيمَانِ. ما شاء الله ما شاء الله. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. ما شاء الله. سيستم النساء. الحمد لله. You said good. الحمد لله. Next caller. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم ورحمة الله. وعليكم السلام. سيستر آر بيغم ما شاء الله. Sister R. Begum, mashallah, how many times you recite Durud Salam? I can do it next week. Start. Okay, you can try, okay? Okay, I'll you try. Can recite today's Dua Namaz Janaza. A'udhu billahi minas shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وذكرنا وذكارنا وأنسانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان فتوفه على الإيمان فتوفه على الإيمان فتوفه فتوفه على الإيمان. ما شاء الله ما شاء الله. Sister Arbegum, you also reading in the last وغائبنا وصغيرنا. Don't read ha. Just only here is alif. No ha. Don't read ha, okay? Okay. وَغَائِبِنَا وَصَغِيرِنَا وَكَبِيرِنَا وَذَكَرِنَا. Control. When you're controlling, inshallah, then inshallah more better, okay? Okay. Okay, جزاكم الله خيرا. Next caller, assalamu alaikum. Hello? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. MashaAllah, کون پیارے شہزادے اخلاص ہیں؟ دانیال. دانیال, MashaAllah. You always say my name wrong. Okay, sorry. دانیال, please you can recite دعا نماز جنازہ, please. Okay. أعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر repeat. اللهم اغفر لحينا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا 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 وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام على الإسلام ومن توفيته. You can just stop here. فأحيه على الإسلام.
فأحييه على الإسلام. Yes. ومن توفيته منا فتوفه. فتوفه. فتوفه على الإيمان. ما شاء الله صدق الله العظيم. ما شاء الله دانيال, you can practice then inshallah more better you are this dua, okay? جزاكم الله خيرا. Next caller, السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جی ما شاء الله مسز حسین ہیں ہمارے ساتھ. جی کیسے ہیں قاری صاحب؟ اللہ کا بڑا شکر بڑا کرم. آپ سنائیں مسز حسین خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ہے الحمدللہ. الحمدللہ مسز حسین ما شاء الله کتنا درود سلام پڑھا اس ویک میں؟ درود سلام اس دفعہ کچھ زیادہ میرے خیال پڑھ لیا ہم نے الحمدللہ. پتہ نہیں چلتا ماشاء اللہ اتنا مزہ آ رہا ہے. 1,06,000. 1,06,000. الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ. آپ کہیں الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ. انشاءاللہ اللہ رب العالمین مزید آپ کو توفیق عطا فرمائیں گے انشاءاللہ. آمین. اور انشاءاللہ آمین. اس کی برکات آپ کو نسل در نسل انشاءاللہ ملیں گی انشاءاللہ. آمین. انشاءاللہ انشاءاللہ. جی دعائے نماز جنازہ پڑھیے. جی انشاءاللہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا فصغيرنا فكبيرنا فذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام. ما شاء الله ما شاء الله مس حسین اس ویک لگتا ہے آپ نے ما شاء الله اس کی پریکٹس بھی کافی کی ہے جس کی وجہ سے الحمدللہ کافی بہتری ہے. مجھے زبانی یاد ہو گیا ما شاء اللہ. الحمدللہ الحمدللہ بہت اچھا ہے. کوشش یہی ہے کہ آپ حضرات کی یہ نماز جس طریقے سے درست ہوئی ہے اب نماز جنازہ بھی اور ان شاء اللہ اس طریقے سے دعاؤں کو بھی آگے لے کے چلیں گے ان شاء اللہ. ان شاء اللہ میں اپنے ہسبینڈ کو دیتی ہوں. ٹھیک ہے ان شاء اللہ ان شاء اللہ. اللہ حافظ. اللہ حافظ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاءاللہ بھائی مخصوص صاحب کیا حال ہیں؟ جی الحمدللہ دعا کیا گیا ہمارے لیے انشاءاللہ. بہرحال آپ تو الحمدللہ آپ تو درود و سلام کی فضاؤں میں انشاءاللہ گونج رہے ہیں انشاءاللہ اور بہاروں میں انشاءاللہ آپ کو بہاریں ملیں گے انشاءاللہ درود و سلام کی. جی دعائے نماز جنازہ پڑھیے. جی جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر. دیکھیں اللہ کے نام پر کھڑا زبر ہے نا تو اس کو ایک الف کی مقدار کھینچیں. اللهم اغفر. اللهم اغفر لحينا وميتنا. اللهم اغفر. اللهم اغفر لحينا. جی لحينا وميتنا. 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 وشاهدنا. وغائبنا. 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 ابنا. وصغيرنا. وكبيرنا. نہیں را کے نیچے زیر ہے نا. وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا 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 وأنثنا وأنثنا وأنثنا. اللهم اللهم من حياته. اللهم اللهم من اس کو اللہم کو الگ کر کے پڑھیں آپ. اللہم اللہم من احییتہ من احییتہ. جی
من نبأه يحيى الإسلام من الإسلام من أحييته من أحييته منا فأحيه فأحيه وأخذه على الإسلام على الإسلام جي آگے پڑھئے ومن توفيته منا فتوفاه على الإيمان ماشاءاللہ آمین بہت پیاری دعا ہے ماشاءاللہ الحمدللہ اب آپ کی زبان پر یہ حروف چڑھ رہے ہیں اور انشاءاللہ آہستہ آہستہ انشاءاللہ مزید آسان ہوں گے اسی طریقے سے اپنی محنت کو جاری رکھیں بہت شکریہ بھائی مخصوص صاحب جزاکم اللہ خیرا نیکسٹ کالر السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ماشاءاللہ بہن جانا را بیگم جی کیسے استاد جی اللہ کا بڑا شکر بڑا کرم بہن جانا را بیگم کتنا درود و سلام پڑھا اس ویک میں میں ایک بات پوچھنی ہے مجھے پتہ نہیں کون سا درود شریف میں پڑھوں ہاں جو آپ کو آسان لگے ویسے آپ معمول میں کون سا پڑھتی تھی پہلے چھوٹا سا ایک درود شریف پڑھتی ہوں پہلی لیکن آپ سننے کے بعد میں سوچ رہی ہوں کہ میں کون سا پڑھوں کنفیوز ہو گئی میں زیادہ آپ بتائیے کون سا پڑھ رہی تھی آپ سنائیے وہی اللہم صلی اللہ پڑھتی ہوں زیادہ سے زیادہ ہاں بس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھیے اچھا اس کے ساتھ ملانا ہے بس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اچھا پڑھوں گی جی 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 میری بہن جی اسٹارٹ لیجیے دعائے نماز جنازہ دعا پڑھنی ہے جی دعائے نماز جنازہ پڑھیے جی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا شين کے بعد الف ہے نا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان جی میری بہن جہاں نارا بیگم اس کی پریکٹس کریں تو انشاءاللہ مزید بہتری آئے گی دعا میں یاد رکھنا انشاءاللہ بہت شکریہ جزاکم اللہ خیر نیکسٹ کالر السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی بھائی اسلام صاحب کیا حال ہیں طبیعت کیسی ہے آپ کی میں شروع کر دیتا ہوں ٹائم نہیں ہے اب بالکل شروع کیجیے آپ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم اغفر
حينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وصغيرنا وذكرنا. كاف کو لائٹ کریں اور شارٹ کریں. وذكرنا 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 وأنسانا اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على صدق الله العظيم. ما شاء الله بھائی اسلام صاحب آپ کی پرنونسیشن بہت پیاری ہے. ما شاء الله مخارج اچھے ہیں لیکن تھوڑی سی حرکات کو کھینچتے ہیں. حرکات کو شارٹ کرنے کی کوشش کریں. ریپیٹ پروگرام دیکھیں تو ان شاء الله غلطی کا احساس ہوگا. قرآن بھائی ایک بات پوچھنا ہے آپ سے. جی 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 جی. وہ میرا ممی کا جو بریتنگ بہت شارٹ ہے, وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم میں بھی وہ بریتنگ چھوڑ دیتا ہے, تو اس کو کیا کرنا ہے؟ اس کو شارٹ شارٹ کر کے پڑھائیں. شارٹ شارٹ کر کے. جی انشاءاللہ. اوکے جزا اللہ. بہت شکریہ. جزاک اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. نیکسٹ کالر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میری کون بہن؟ میں رشدل سے مسز اختر. رشدل سے ماشاءاللہ مسز اختر ہیں. جی ماشاءاللہ. جی مسز اختر سٹارٹ لیجئے دعائے نماز جنازہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. ما شاء الله ما شاء الله. بہن راجل سے بہت پیارا مسز اختر آپ پڑھتی ہیں الحمدللہ. اللہ تبارک و تعالی قاری صاحب جو سورۃ طہ کی جو آیت نمبر آپ نے بتائی تھی وہ کون سی تھی؟ شاید دو دن پہلے آپ نے وہ اس پروگرام میں بتایا تھا. انشاءاللہ میں کوشش کرتا ہوں کہ پروگرام کے لاسٹ تک کوشش کرتا ہوں کہ میں دوبارہ دیکھ کے انشاءاللہ ضرور میں آپ کو بتا دیتا ہوں. ٹھیک ہے. بہت شکریہ جزاکم اللہ. نیکسٹ کالر. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی نیکسٹ کالر. السلام علیکم. میرے خیال سے کال ڈراپ ہو چکی ہے. ماشاءاللہ بہن الحمدللہ آپ حضرات نے تمام حضرات نے بہت خوب پڑھا اور بہت ہی ماشاءاللہ بھرپور انداز سے آپ نے دعائے نماز جنازہ سنائی اور اس کی پریکٹس کی. یقیناً ناظرین کرام میری یہی کوشش ہے کہ ہم دین سے اپنے تعلق کو مضبوط کرنے اور قرآن سے اپنے تعلق کو مضبوط کریں اور اپنا احساس کریں کہ ہمیں کہاں تک ہمارا دین سے تعلق مضبوط ہے اور کہاں تک کمزور ہے. اس چیز کا احساس پیدا کرنا ہے اور الحمدللہ یہ احساس بیدار ہو رہا ہے. اس احساس بیداری کے ساتھ میں یہی امید کرتا ہوں کہ آپ حضرات صرف پروگرام کے وقت تک ہی پریکٹس نہیں کرتے بلکہ پروگرام کے بعد بھی آپ یقیناً اپنی پریکٹس کرتے ہیں. اس دعا کو معمول میں لائیں تو انشاءاللہ العزیز دعاؤں ہی کی برکات سے اور درود السلام ہی کی برکات سے ہمارا بیڑا پار ہوگا. حضرین کرام آئیے دعا کرتے ہیں اور دعا کے بعد انشاءاللہ العزیز آپ سے اجازت چاہیں گے. آج ماشاءاللہ اس ویک بھی ہمارے ماشاءاللہ کافی تقریباً یہ کہ 200,000 کے قریب الحمدللہ ہمیں آج اس ویک درود و سلام پیش کیا گیا. تمام حضرات کی طرف سے جو درود و سلام پیش کیا سبھی کے لیے دعا کرتے ہیں اور بالخصوص ہماری ایک کالر اما جی بہت ہی ماشاءاللہ خوبصورت پڑھتی ہیں لیکن ان کی آنکھوں کا آپریشن ہوا. یقیناً ہو گیا ہوگا
وہ کہہ رہی تھیں قاری صاحب انشاءاللہ وینسڈے کو آپریشن ہے, تو یقیناً ان کا آپریشن ہو گیا ہوگا. ان کے لیے دعا کرتے ہیں تمام حضرات, اللہ تبارک و تعالی انہیں بھی شفائے کلی نصیب فرمائے, اور دنیا جہاں میں جہاں کہیں بھی مسلمان ایمان والے گھروں میں ہیں, اسپتالوں میں ہیں, زیر علاج ہیں لا علاج ہیں, یا رب العالمین تو سب ہی کو اس قرآن مجید فرقان حمید کے ذریعے شفائے تامہ شفائے کلی نصیب فرما. آمین. اللہم صلی علی سیدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الابدان وشفائها ونور الابصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. يا ارحم الراحمين, يا ذا الجلال والاکرام, يا حنان يا منان, یہ میری پیاری مائیں بہنیں خالائیں, یا رب العالمین یہ بھائی جہاں جہاں سے بھی یہ پیارے تیرے کلام مجید فرقان حمید کو پڑھتے ہیں, کوشش کرتے ہیں, یا رب العالمین دین سے تعلق کو مضبوط کرتے ہیں, یا رب العالمین درود و تیرے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام پڑھتے ہیں, یا رب العالمین تمام کے اعمال کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما, تمام کا ثواب آقا دو جہاں سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیۃً تحفۃً پیش کرتے ہیں, قبول و منظور فرما. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے تمام اہل بیت اطہار, ازواج مطہرات, صحابہ اکرام, صحابیات, تابعین, تبع تابعین, اولیاء اکرام, بزرگان دین, ائمہ اکرام, مجتہدین, جمیع مؤمنین, مؤمنات, مسلمین, مسلمات, تمام کی ارواح کو اصال ثواب کرتے ہیں, قبول و منظور فرما. حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی تمام امت کو اصال ثواب کرتے ہیں, قبول و منظور فرما. یا رب العالمین بالخصوص اپنے آبا و اجداد, بالخصوص اپنی والدہ محترمہ کی روح کو اصال ثواب کرتا ہوں, قبول و منظور فرما. یا رب العالمین یا ارحم الراحمین, درود و سلام کے طفیل پیارے کلام مجید فرقان حمید کے طفیل جتنے بیمار ہیں تو سب کو شفائے تامہ نصیب فرما. جو تیرے سامنے اس وقت دست دعا بلند کیے ہوئے ہیں یا رب العالمین, جن جن امراض کا شکار ہیں تو خوب جانتا ہے, یا رب العالمین شفائے کلی نصیب فرما. یا رب العالمین بالخصوص ہماری اماں جی کو جن کا آپریشن ہوا, یا رب العالمین انہیں تندرستی نصیب فرما. یا رب العالمین یا ارحم الراحمین تو اپنے کرم اپنے فضل سے مسلمان جہاں کہیں بھی پریشان حال ہیں, زمین کے جس خطے میں بھی ہیں, یا رب العالمین تو تمام مسلمانوں کی تمام پریشانیوں کو دور فرما. یا رب العالمین عالم اسلام کی خیر فرما, یا رب العالمین عالم اسلام کی خیر فرما. یا رب العالمین تو اپنے کرم اپنے فضل سے ہم سب کو صحیح معنوں میں دین کو سیکھنے کی, آگے سکھانے کی, یا رب العالمین سوچنے سمجھنے کی, اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرما. یا رب العالمین تو اپنے کرم اپنی توفیق سے جو کچھ مانگ سکے وہ بھی عطا فرما, جو کچھ نہیں مانگ سکے وہ بھی عطا فرما, جو کچھ تیرے پیارے حبیب آقا دو جہاں سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا و آخرت کی جتنی بھی بھلائیاں خیریں مانگی, یا رب العالمین ہم سب مانگتے ہیں, ہمیں نصیب فرما. جن شرور و آفات سے آقا دو جہاں سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ چاہی, ہم سب پناہ چاہتے ہیں, پناہ نصیب فرما. وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.